اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سيدنا ومولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سلطان دو جہان پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے، بیدم یہی تو پانچ ہے، بیدم یہی تو پانچ ہے، بیدم یہی تو پانچ ہے، مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے، میری یہی دعا ہے وہی میری ماں رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
وسلم.